एक चॉकलेट बम का ही धमाका जो है वो काफ़ी होता है, पूरा इलाका जो है वो गूंज उठता है। तो यहाँ पे कितने ज़्यादा माल यहाँ पे जमा था। 3 लोग ज़ख्मी थे और 4 डेड बॉडी निकाली गई हैं। एक घर तो मुकम्मल तबाह हुआ, साथ वाला घर भी, उसको भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। 5 से 6 जो मकान हैं वो इससे बहुत ज़्यादा शदीद मुतासिर हुए हैं। हरम गेट तक, बोर्ड गेट तक ये आवाज़ें धमाकों की जो है वो सुनाई दी गई हैं। जी, गुज़श्ता रात दिल्ली गेट में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया, ये आप मनाज़िर देख रहे हैं तबाही के। जो आतिशबाज़ी का सामान बनाया जा रहा था, उसके बाइस जो तबाही यहाँ पे हुई। इस वक़्त जो आपकी स्क्रीन पे जो घर नज़र आ रहा है, ये साथ वाला घर है जिनका नुकसान हुआ है। ये आतिशबाज़ी वाला घर नहीं है, ये साथ वाला घर है जिसकी दीवारें गिरी और जिसकी इमारत बिल्कुल मखदूश हो चुकी है। अब जो घर गिरा है उसके मलबे पे इस वक्त हम ठहरे हुए हैं। ये कैमरामैन तनवीर गिलानी आपको दिखाएं, ये पूरा मलबा है, ये पूरे का पूरा मलबा है। 1.5 मरले का ये घर था, ये पूरा गिरा है। और उसके साथ की जो शुरू में आपको दिखाया वो साथ वाला घर है। और फिर अगर हम आपको यहाँ सामने की जानिब दिखाएं, सामने की जानिब आपको दिखाएं, तो ये यहाँ पे भी ये भी नुकसानात हुए हैं। पूरी 2 घर हैं सामने की जानिब, ये देखें यहाँ पे इस तरह से दीवारें गिरी हैं, ऊपर तक ये घर मखदूश हुए हुए हैं। यहाँ पे इस वक्त ये भी मामलात हुए हुए हैं। और इसके साथ साथ ये देखें आप, मुकम्मल तौर पे ये तबाही के मनाजिर जो है वो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और गुज़श्ता कई सालों से ये काम यहाँ जारी था। आपको आगे चल के तमाम डिटेल बताते हैं। 7 अफराद में से 4 जहाँ भाग हो चुके हैं, 3 ज़ख्मी ज़ेरे इलाज हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है। कैमरामैन तनवीर गिलानी आपको दिखाएं, तो वो सामने वाला घर है, उधर के भी हालात कुछ इसी तरह से है। बिल्डिंग जो उनकी भी है वो भी मखदूश हो गई है। मजमूई तौर पे एक घर तो मुकम्मल तबाह हुआ, साथ वाला घर भी, उसको भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और उसमें भी तबाही के मनाजिर हैं। इर्द गिर्द वाले घरों में भी तबाही के मनाजिर हैं। मजमूई तौर पे 5 से 6 जो मकान हैं वो इससे बहुत ज़्यादा शदीद मुतासिर हुए हैं। रेस्क्यू की जानिब से सारी रात यहाँ पे सर्च ऑपरेशन जारी रहा। घर वालों ने बताया कि हमारे टोटल 7 अफराद मौजूद थे। सुबह तक ये ऑपरेशन जारी रहा। आखिरी डेड बॉडी को निकाला गया तो 4 डेड बॉडीज़ मुकम्मल हुई और 3 उनके लोग जो है वो निश्तर में ज़ेरे इलाज हैं, जिनमें से 2 की हालत तशवीशनाक है। हमारे साथ रेस्क्यू ऑफिसर मौजूद हैं। जी बताइएगा, क्या सूरत हाल रही, कितनी मुश्किलात हुई और यहाँ पे अब तमाम क्लियर है डेड बॉडीज़ के हवाले से जिन लोगों का कहना था? जी, जी, अल्हम्दुलिल्लाह जो यहाँ पे रहने वाले लोग थे उन्होंने जितने अफ़राद यहाँ घर में रहते थे वो रिकवर हो चुके हैं। उनमें 3 लोग ज़ख्मी थे और 4 डेड बॉडी निकाली गई हैं। जी, अंदरून का एरिया है ये, मतलब कि बाकी हमने हमसाया से भी पूछा है, उन सब ने कहा है कि इनके पास मतलब कि घर वाले इतने लोग थे, तो वो हमने 4 डेड बॉडी और 3 ज़ख्मी लोग जो है ना वो रिकवर हो चुके हैं। बाकी मज़ीद हम सर्च कर रहे हैं। भी कोई बहर वाला इनके पास कोई लड़का काम कर रहा है, आता है, जैसे नहीं पता चलता तो वो पता मज़ीद थोड़ी देर तक हम लगा लेते हैं, थोड़ी सर्च और कर लेते हैं। जी, बिल्कुल मज़ीद सर्च भी जो है वो कर लेंगे, इनका कहना है। लेकिन जो इतलात थी 7 अफराद की, उनमें से जो 4 डेड बॉडीज़ हैं और 3 ज़ख्मी हैं, उनको जो है वो निकाल लिए गए। इस वक्त आपको यहाँ पे तबाही के मनाज़िर दिखाएँ, लोग यहाँ पे दूर-दूर से आ रहे हैं, जो इर्द-गिर्द के देख रहे हैं। उन्होंने ये बताया है कि उनके इलाके तक, हरम गेट तक, बोर्ड गेट तक ये आवाज़ें धमाकों की जो है वो सुनाई दी गई हैं, शदीद किस्म की। अच्छा, ये तो इर्द-गिर्द वाले 5-6 घर हैं जिनको शदीद नुकसान पहुँचे हैं। लेकिन इधर से दूर-दूर जो घर हैं, उनके शीशे भी टूटे हैं, उनके घरों को भी नुकसानात हुए हैं। यहाँ जा बजा जो मलबा फैला हुआ है वो हम आपको दिखाते हैं पहले तो। और ये किसकी जो है वो ये जिम्मेदारी थी कि यहाँ पे इसको रोका जाता, ये आप देखेंगे। तो ये देखें, ये चॉकलेट बम अभी भी यहाँ पे जा बजा जो है वो मुख्तलिफ साइजेस वाले, एक चॉकलेट बम का ही धमाका जो है वो काफ़ी होता है, पूरा इलाका जो है वो गूंज उठता है। तो यहाँ पे कितने ज़्यादा माल यहाँ पे जमा था जिसमें ये धमाके हुए और किस तरह की जो है वो सूरत हाल का सामना करना पड़ा। ये मलबा देखें आप, दूर दूर तक जो है वो ये मलबा फैला हुआ है। मज़ीद हम आगे चलें, अहले इलाका की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है इस वक्त। ये आप देख सकते हैं, ये फ्रिज और इस तरह की चीज़ें, तमाम चीज़ें जो है वो जहाँ बनाया जा रहा था वहीं पे जो है वो ख़ास तौर पे जो सूरत हाल है, फैमिली भी रखी हुई थी और माँ भी उनकी मर गई है, शहबाज बताया जा रहा है नाम, और उनकी बेटी भी, उनकी डेथ हो गई है। इस तरह की जो सूरत हाल है, पूरी की पूरी फैमिली जो है वो ख़त्म हो गई है इस वक्त अगर बात की जाए। अब बात की जाए कि ये एक रिहायशी इलाका है और इंतहाई गुंजान आबाद इलाका है, ये किसकी ज़िम्मेदारी थी? क्या पुलिस को इसका नहीं पता था? अहले इलाका से जो हमारी यहाँ पे बात अभी हम करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं, अगर वो बात करना चाहें। जो लेकिन हमारी बात हुई है अभी, उनका यही कहना है कि पुलिस को इस चीज़ का पता था, यहाँ से मंथलियाँ ली जा रही थी, हम शिकायत भी करते थे, लेकिन इसके हवाले से कोई भी सुनवाई उनकी नहीं हुई। ये
اب سے نہیں گزشتہ 30-35 سال کا 25 سال کا کہا جا رہا ہے یہ کام یہاں پہ چل رہا تھا اور یہ صورتحال ہو رہی تھی. یہاں چھوٹے چھوٹے بچے بھی مزدوری کرنے کے لیے آتے تھے. نیچے اتر کے دوسری طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں. میرا کیمرہ تنویر گیلانی آگے آگے چل کے آپ کو مناظر اس کی دکھاتے رہیں گے. تو یہ تمام تر صورتحال ہے. سول ڈیفنس ہو, پولیس ہو یا دیگر محکمے ہوں, سب کی ہی یہ ذمہ داری بنتی تھی کہ شہری علاقے میں اس طرح سے گنجان آبادی والے علاقے میں یہ کام کس طرح سے چل رہا تھا اور اس کو کس نے روکنا تھا. اس کا جواب ابھی کسی کے پاس بھی موجود نہیں ہے. اس وقت یہاں پہ صورتحال کی بات کریں, ارد گرد جو گھروں میں سوئی گیس کے میٹر لگے ہوئے ہیں ان کو ڈسکنیکٹ کیا جا رہا ہے, ان کے جو کنیکشن ہیں وہ منقطع کیے جا رہے ہیں. خدا نخواستہ وہاں سے کوئی صورتحال ایسی نہ ہو کہ دوبارہ آگ لگنے کے کوئی معاملات نہ جو بن جائیں. آگے بڑھتے ہیں. یہاں پہ یہ سیل کیا ہوا ہے بالکل. یہاں پہ سول ڈیفنس نے, ریسکیو نے, پولیس نے جو ہے اس تمام تر علاقے کو, اہل علاقہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, کوئی اہل علاقہ یہاں پہ موجود ہیں, ان سے ہم بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اہل علاقہ سے جی کیا صورتحال تھی؟ آپ یہیں کے رہائشی ہیں جی, کیا کب سے یہ کام یہاں پہ چل رہا ہے؟ پتہ نہیں, وہ ڈبی بناتے تھے بس خالی. میں خود ریڈی پہ تھا, مجھے پتہ لگا پھر میں آیا ہوں. تو آپ یہاں پہ تھے جب رات کو؟ نہیں, میں یہاں پہ نہیں تھا, میں ریڈی پہ تھا. میرے دوست کی کال آئی ہے, پھر میں آیا تھا. جی یہاں پہ اہل علاقہ مزید موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی یہ کب سے یہ صورتحال یہاں پہ چل رہی تھی؟ کیا روکا نہیں کبھی کسی نے ان کو؟ نہیں جی, مجھے آج ہی پتہ چلا. میں کو ڈیڑھ ڈے سے آیا ہوں معلومات کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ ان کا کرم کرے, صحت دے, تندرستی دے. ویسے یہ کام ہے نا باہر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, باہر ہونا چاہیے. اہل علاقہ موجود ہیں یہاں پہ, رش جو ہے وہ لگا ہوا ہے. اس وقت یہاں پہ لوگ افسوس کے لیے بھی آ رہے ہیں, لیکن افسوس کرنے والا بھی کوئی نہیں بچا ہے یہاں پہ. اگر ہم بات کریں 7 افراد کی جو فیملی تھی, 4 جو ہے لقمہ اجل بن گئے اور 3 جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ ہسپتال میں زیر علاج ہے, جن میں سے 2 کی حالت انتہائی تشویشناک بتائی جا رہی ہے. تو یہاں پر سول ڈیفنس اور ریسکیو کے جو لوگ ہیں وہ جو ہے وہ خاص طور پہ یہاں پہ اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں. اب اس تمام تر صورتحال میں جو ہے وہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ اگر ہم آپ کو دکھائیں نیچے, یہ جو مواد ہوتا ہے جو بھرا جاتا ہے پٹاخوں میں, وہ مواد دور دور تک یہاں پہ پھیلا ہوا ہے. بہت زیادہ پانی مار کے اس کو جو ہے وہ ختم کیا گیا ہے. ایک عجیب قسم کی جو سمیل ہے وہ بھی یہاں پہ جو ہے وہ شدید جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے, اور یہاں کے جو حالات ہیں وہ انتہائی مخدوش اس وقت جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں. جو شہری ہیں وہ اپنے گھروں کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, اور اس طرح کے جو مناظر ہیں, یہ تمام تر صورتحال یہاں پہ دکھائی دے رہی ہے. بڑے بڑے سوالات اٹھتے ہیں. جو پولیس ہے, اگر یہ کام یہاں پہ چل رہا تھا, اس کو روکنے کی ذمہ داری کس کی تھی؟ سول ڈیفنس کی ذمہ داری تھی, پولیس کی ذمہ داری تھی, ضلع انتظامیہ کے دیگر محکموں کی ذمہ داری تھی, لیکن کسی نے نہیں روکا. یہاں پہ جو اہل علاقہ جو اب بات کرنے سے کترا رہے ہیں سامنے آنے سے, وہ بھی کہ جی ہم تو کافی بار شکایتیں کر چکے تھے لیکن ہماری سنوائی نہیں ہو رہی تھی. ہم بہت بار کہہ چکے تھے کہ جی یہ اس کام کو بند کروایا جائے, لیکن یہاں پہ اس چیز کی ان کو کوئی بھی جو ہے وہ شورٹی نہیں دے رہا تھا کہ کوئی کارروائی ہوگی. پولیس کو بھی کئی بار معاملات گئے, لیکن پولیس نے اس چیز کو آ کے روکنے سے جو ہے وہ نہیں روکا. اچھا یہ تو یہاں بن رہا تھا, یہاں مختلف جو ان کے گودام ہیں وہاں پہ مال بتایا جا رہا ہے سٹور کیا جاتا تھا یہاں پہ سے مال, اور پھر ان کو دوسرے شہروں میں بھی بھیجا جاتا تھا, ملتان میں مختلف علاقوں میں بھیجا جاتا تھا, مختلف سپلائرز کے پاس بھیجا جاتا تھا. تو یہ بڑے پیمانے پہ یہاں پہ روزانہ کی بنیاد پہ آتش بازی کا جو سامان ہے, جس میں مختلف قسم کی جو شرلی پٹاخہ ہے یا چاکلیٹ بم ہے یا مختلف قسم کی جو چیزیں آتش بازی سے متعلقہ ہوتی ہیں, وہ یہاں پہ بنائی جاتی تھی. محض 1.5 مرلے کا یہ مکان تھا جہاں پہ یہ تمام تر مال تیار کیا جاتا تھا. بچے بڑے تمام ہی لوگ یہاں پہ مل کے تیار کرتے تھے, جبکہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ محلے کی خواتین اور بچے تھے, ان کو بھی بلایا جاتا تھا دن کے وقت, وہ بھی کام میں جو ہے وہ ہیلپ کرتے تھے, اور وہاں سے ان کو دہاڑی جو ہے وہ دی جاتی تھی خاص طور پہ. اس وقت اب یہاں پہ کیا صورتحال ہے کہ دوبارہ سے ایک مرتبہ پھر سے ملبے کو چیک کیا جا رہا ہے, ملبے کو ہٹایا جا رہا ہے, کیونکہ یہ پوری ایک گلی ہے دور تک سامنے سیدھی. یہ گلی کو کلیئر کرنا ابھی باقی ہے, اور ارد گرد کی جو عمارتیں ہیں جن کی دیواریں گری ہوئی ہیں 5-6 گھروں کی, وہ مخدوش ہیں. وہ اب چیک کرنا ہے کہ وہاں پہ رہائش رکھی جا سکتی ہے یا نہیں رکھی جا سکتی. ضلع انتظامیہ اس کے حوالے سے کیا ورڈکٹ اپنا جو ہے وہ دیتی ہے کہ جی یہ گھر خالی کروائے جائیں, آیا ان گھروں میں ابھی رہائش رکھی جائے, تو کیا صورتحال ہے. یہ ابھی صورتحال کلیئر ہونا باقی ہے, کیونکہ یہاں پہ ابھی انتظامیہ کی سطح پہ مکانوں کو خالی نہیں کروایا گیا. جو لوگ تھے وہ رات کو یہاں سے واپس چلے گئے تھے, اور اب لوگ واپس آ گئے اپنے گھروں میں, اور اپنے گھروں میں ہی موجود بھی ہیں, اور اپنا سامان بھی دیکھ رہے ہیں, معاملات بھی دیکھ رہے ہیں. تو یہ کس طرح سے صورتحال ابھی
ابھی آگے بڑھے گی؟ ان مکانوں کو بالکل خالی کروایا جائے گا، اب گرایا جائے گا، کیا کیا جائے گا، ملبہ کب تک ہٹایا جائے گا؟ ابھی ان سوالوں کا جواب کسی کے پاس بھی موجود نہیں ہے، اور جو لوگ لقمہ اجل بن گئے ان کی پوری فیملی جو ہے وہ 4 افراد جو جہاں بھاگ ہو گئے اور 3 جو ہے وہ اسپتال میں زیر علاج ہیں. تو ابھی صورتحال میں کافی زیادہ سوالات ابھی جنم لیں گے اور معاملات ابھی آگے چلیں گے. جی